نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة العنكبوت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين. سورہ عنکبوت کے بارے میں یہ کل عرض کر چکا ہوں کہ مکی دور میں جو شدید ترین آزمائش کا وقت مسلمانوں پر آیا تھا وہ سن 4 اور 5 نبوی یعنی وحی کے آغاز کے بعد سے 4th اور 5th سال شدید ترین پرسیکیوشن اس دور میں ہوا ہے مسلمانوں کا، خاص طور پر نوجوان اور ان سے بھی بڑھ کر جو غلاموں کا طبقہ تھا وہ اس کا نشانہ ظلم و ستم بنا ہے. ان حالات میں جو مسائل پیدا ہوئے اس کے ضمن میں سورہ عنکبوت نہایت اہمیت کی حامل ہے. پہلا رکوع جیسا کہ ہم کل پڑھ چکے ہیں اس کے 13 آیات بہت قیمتی ہدایات پر مشتمل ہیں. اس کے بعد 3 رکوعوں میں انباء و رسل کے حوالے سے کچھ باتیں آئی ہیں، لیکن آپ نے دیکھا کہ قرآن مجید میں جب یہ چیزیں ریپیٹ ہوتی ہیں تو ہر جگہ کوئی نہ کوئی حکمت کا کوئی نیا موتی جو ہے وہاں موجود ہوتا ہے، یہ خالص ریپیٹیشن نہیں ہے. اب جو آخری 3 رکوع ہیں ان میں، جس طرح سورہ بقرہ میں ہم نے دیکھا تھا نصف آخر میں 4 مضامین کی لڑیاں تھیں جو آپس میں بٹی ہوئی تھیں، ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، کیونکہ وہ بٹی ہوئی تھی لڑیاں، لہٰذا اگر کوئی نیلی تھی کوئی لال تھی تو کوئی نیلی اور کوئی لال متواتر نظر نہیں آتی تھی، ابھی نیلا نظر آیا، پھر لال نظر آیا، پھر ہرا نظر آیا. یہی صورت تھی سورہ نساء کی بھی اور سورہ مائدہ کی بھی، اور یہی بائیں نئی صورت ہے سورہ عنکبوت کے ان 3 رکوعوں کی. ان میں 2 مضامین کی لڑیاں ہیں. مسلمانوں کو تو ہدایات دی جا رہی ہیں، 10 ہدایات اس میں ہیں، نوٹ کر لیجئے گا کہ اس حالت ابتلاء میں، آزمائش میں، مصیبت میں تمہیں کیا کرنا چاہیے، تمہاری قوت کا منبع اور سرچشمہ کیا ہے، تمہارا صبر کا سہارا کیا ہے. اور ساتھ ہی جو مشرکین عرب تھے، چونکہ ابھی تو یہ 4th 5th سال ہے نبوت کے بعد، آغاز وحی کے بعد، لہذا وہ رد و قدح جو ہے اس میں بھی موجود ہے. تو ایک لڑی وہ ہے جس میں خطاب ہے مشرکین سے، ان کے اعتراضات کے جوابات، ان کو دعوت، اور دوسری لڑی وہ ہے جس میں کہ مسلمانوں سے خطاب. اتل ما اوحی الیک من الکتاب، تلاوت کیا کرو اس کی جو وحی کی گئی ہے آپ کی جانب کتاب میں سے. بظاہر خطاب واحد کا ہے حضور سے، لیکن اصل میں مسلمانوں سے خطاب ہے. یہ میں بتا چکا ہوں آپ کو، مکی صورتوں میں خطاب واحد سے ہوتا ہے حضور سے، اور آپ کی وساطت سے تمام مسلمان وہاں پر مخاطب ہوتے ہیں. واقم الصلاۃ، اور نماز کو قائم رکھو، ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، یقینا نماز جو ہے وہ روکتی ہے بے حیائی کے کاموں سے اور برے کاموں سے. ولا ذکر اللہ اکبر، اللہ کا ذکر سب سے بڑی شے ہے. یعنی اس راستے میں استقامت جو ہے وہ در حقیقت ذکر اللہ کے ذریعے سے ہی ممکن ہے. اللہ یاد رہے، مستحضر رہے. ذکر کہتے ہیں استحضار اللہ فی القلب، اللہ کو دل میں مستحضر رکھنا، یہ ذکر ہے اللہ کا ذکر. یہ جو ہم جس چیز کو ذکر کہتے ہیں وہ ذریعہ ذکر ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ ذریعہ ذکر ہے تاکہ اللہ ہمارے دل کے اندر مستحضر رہے. لیکن اگر یہ کہ یہ ایک میکینیکل ایکٹ ہو رہا ہو، تسبیح ہو رہی ہے، تحمید ہو رہی ہے 1000 دانے کی، لیکن وہ ادھر شعوری جو ہے اس میں اللہ کی طرف رجحان نہیں ہے، تو پھر وہ ذکر نہیں ہے. وہ ایک یوں سمجھئے کہ
ایک عبادت تو ہے اس کا ثواب ملے گا لیکن ذکر کی جو تاثیر ہوتی ہے وہ نہیں ملے گی. پھر یہاں ذکر کی سب سے بڑی شکل کیا؟ قرآن. از ذکر جسے کہا گیا, یہ ہم نے سورہ ہجر میں نوٹ کیا, پھر سورہ نحل میں نوٹ کیا, از ذکر دی ریممبرنس, یہ تو قرآن ہے. تو سب سے پہلے تو ذکر الہی کا ذریعہ جو ہے وہ تلاوت قرآن, پھر نماز کو قائم رکھنا ہے. نماز یہ جامع ذکر ہے, اس میں آپ قرآن بھی پڑھتے ہیں, سورہ فاتحہ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ, ہر رکعت میں پھر کچھ اور قرآن مجید کی آیات. مزید یہ کہ یہ آپ کا رکوع اور سجود یہ بھی ذکر ہے, یہ عملی ذکر ہے, اللہ کے سامنے اپنی عاجزی کا اظہار ہو رہا ہے. تو ذکر جو ہے سب سے بڑی شے. اس کے بعد ذکر کی دو شکلیں اور ہیں. ایک تیسری شکل ہے ادعیہ معصورہ جو حضور سے ثابت ہے, زندگی کے ہر کام کو کرتے ہوئے کوئی نہ کوئی دعا آپ مانگتے تھے. ابھی صبح آنکھ کھلی ہے, دعا ہے الحمدللہ الذی احیانی بعدما اماتنی والیہ النشور. آپ قضاء حاجت کے لیے بیت الخلاء میں داخل ہو رہے ہیں, دعا ہے. اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث, فراغت ہو گئی ہے, باہر آئے ہیں, الحمدللہ الذی اذهب عنی العذاب وعافانی. زندگی کا ہر کام اس کے ساتھ دعا ہے, اور یہ نیچرل ذکر ہے, اور اس میں کوئی اضافی وقت لگتا نہیں. کام تو وہی آپ کر رہے ہیں, جس کو پنجابی میں کہتے ہیں کہ ہتھ کارول دل یارول, زبان جو ہے اس پر اللہ تعالیٰ کی جو ذکر کے کلمات جاری ہیں, کام اپنا ہو رہا ہے. گھر سے نکلے دعا ہے, مسجد میں داخل ہوئے دعا ہے, مسجد سے باہر آئے دعا ہے, بازار میں داخل ہوئے دعا ہے, واپس آئے دعا ہے, ہر کام, آئینہ دیکھا دعا ہے, کپڑے پہنے دعا ہے, یہاں تک کہ تعلق زن و شوہ بیوی کے ساتھ ہم بستری سے پہلے بھی دعا ہے. کوئی عمل نہیں ہے کہ جس کے ساتھ دعا نہ ہو. یہ تیسری شکل ہے ذکر کثیر, اسی کو کہیں گے. چوتھی شکل پھر یہ ہوتی ہے کہ کوئی شخص کے جو ماہر نفسیات ہو وہ آپ میں دیکھے آپ میں خاص کیا کمی ہے, اس کے اعتبار سے پرسکرائب کرے کہ آپ فلاں قرآن کی آیت کا ورد کیا کیجئے, پڑھا کیجئے. کسی میں بزدلی ہے, کسی میں حب مال زیادہ ہے, کسی میں حب جاہ زیادہ ہے, مختلف لوگوں میں مختلف کمزوریاں ہیں. تو یہ تو جیسے کہ ماہر نفسیات ہے وہ سجیسٹ کرے گا. اس اعتبار سے حضور نے بہت سے لوگوں کو بہت سے ذکر جو ہے تلقین فرمائے, لیکن اسے ہم کہیں گے کہ وہ پرٹیکولر پرسن پرسکرپشن تھی, وہ یہ کہ سب کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ کہ پرٹیکولر پرسنز کے لیے. بہرحال یہ ہے طریقہ ذکر کے. واللہ یعلم ما تصنعون, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے واقف ہے. ولا تجادلوا ہدایت, اب ہدایت کے لیے جائیے گا. ولا تجادلوا اہل کتاب الا بالتی احسن, اہل کتاب سے مت جھگڑو مگر بہترین طریقے پر. اہل کتاب سے پہلا انکاؤنٹر ہو رہا ہے سن 5 میں, جبکہ کچھ مسلمان ہجرت کر کے حبشہ چلے گئے اور وہاں پر عیسائیوں کی حکومت تھی, نجاشی عیسائی تھے, اسی زمانے میں یہ صورت نازل ہو رہی ہے. ان کے ساتھ بہت پولائٹلی, بہت صحیح طریقے پر, عمدگی کے ساتھ. اللہ الذین ظلموا منھم, سوائے ان کے جو ان میں سے ظالم ہو. اب اس اللہ کے دو معنی ہو سکتے ہیں, یا تو یہ ہے کہ ولا تجادلوا کا حکم ثابت ہو جائے گا, اسے جھگڑو ہی مت, قالوا سلاما, چھٹی کرو. ایک یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان پر ضرورت کے وقت جو ہے, بہرحال جس کو کہتے ہیں ٹو میٹ دم ان دیئر اون ایلیمنٹس, کسی وقت ان کی سطح پر آ کر ترکی و ترکی جواب دینے کی بھی ضرورت ہوتی ہے, جیسا کہ ہمارے یہاں مناظرے کا فن ہے. تو یہاں اللہ دو معنی دے سکتا ہے. وَقُولُوا آمَنَّا بِالَّذِي أُنزِلَ إِلَيْنَا, یہ مضمون بہت مرتبہ آیا سورہ آل عمران میں, سورہ بقرہ میں, اور کہو کہ ہم تو ایمان لائے اس پر جو ہم پر نازل کیا گیا, وَأُنزِلَ إِلَيْكُمْ, اور اس پر بھی جو آپ پر نازل کیا گیا, وَإِلَٰهُنَا وَإِلَٰهُكُمْ وَاحِدٌ, اور ہمارا اور آپ کا الہ ایک ہے, وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ, ہم نے تو اسی کی اطاعت قبول کر لی ہے. وَكَذَٰلِكَ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ, اسی طرح اے نبی ہم نے آپ کی جانب یہ کتاب اتاری ہے. فَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يُؤْمِنُونَ بِهِ, تو وہ لوگ جنہیں ہم نے پہلے کتاب دی تھی وہ بھی اس پر ایمان رکھیں گے, ہلائیں گے یا رکھتے ہیں. جس کی سب سے بڑی مثال یہ ہوگی کہ نجاشی نے سورہ مریم کے ابتدائی آیات سن کر کہا کہ بالکل صحیح ہے یہ, اور حضرت عیسیٰ کی حیثیت اصل یہی ہے جو ان میں بیان ہوئی. وَمِنْ هَؤُلَاءِ مَنْ يُؤْمِنُ, اور ان لوگوں میں سے بھی وہ لوگ ہیں جو ایمان لائیں گے, اور کچھ لا بھی چکے ہیں. ظاہر بات ہے کہ سن 4 تک 5 تک تو بہت سے لوگ ایمان لا چکے تھے مکے میں, اور بھی لائیں گے. وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا الْكَافِرُونَ, اور ہماری آیات کا انکار نہیں کرتے مگر ناشکرے لوگ. اب جو گفتگو ہو رہی ہے وہ ذرا اب آ گئی ہے مشرقین مکہ کے ساتھ. وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ إِذًا لَارْتَابَ الْمُبْطِلُونَ, اے نبی آپ اس سے پہلے نہ تو پڑھتے تھے کوئی کتاب,
نہ اپنے آپ دہنی ہاتھ سے کچھ لکھتے تھے، آپ نے پڑھنا لکھنا سیکھا ہی نہیں. اذن لرتاب المبتلون، اس وقت تو اگر وہ بات ہوتی کہ آپ بھی کوئی عالم و فاضل انسان ہوتے پھر تو شک کرنے کی گنجائش تھی کہ آپ نے مشق کر کے یہ عمدہ انشاء پردازی جو ہے اس کی صلاحیت حاصل کر لی، یا آپ نے کہیں سے پڑھ پڑھا کر معلومات حاصل کر کے اب وہ آپ اپنے الفاظ میں ان کو ادا کر رہے ہیں. آپ نے تو ساری عمر نہ لکھا نہ پڑھا، جو دنیا کا عام طریقہ ہے رواج مروجہ تعلیم وہ تو آپ نے حاصل نہیں کی. اگر ایسا ہوتا تو پھر یہ شعبے میں پڑھ سکتے تھے اور ان کو شعبے میں پڑھنے کا حق ہوتا. بل ہو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم، بلکہ یہ تو آیات بینات ہیں، روشن آیات ہیں قرآن کی، یہ ان لوگوں کے سینوں میں ہے جن کو علم ملا ہے. یعنی جب وہ سنتے ہیں تو ایسے محسوس کرتے ہیں کہ یہ تو ہمارے اپنے اندر بات موجود ہے جو قرآن کہہ رہا ہے. جیسے میں نے آپ کو علامہ ابن قیم کا قول سنایا تھا کہ بہت سے لوگ قرآن کے پڑھنے والے ایسے ہیں کہ جب قرآن پڑھتے تو وہ یہ نہیں سمجھتے کہ ہم اس مصحف میں سے پڑھ رہے ہیں، یہ سمجھتے ہیں، انہیں احساس ہوتا ہے کہ ہمارے لوح قلب پر لکھا ہوا سب کچھ اور وہاں سے ہم پڑھ رہے ہیں. اتنی گویا کہ یکسانیت ہے اور اتنی ہم آہنگی ہے فطرت انسانی میں اور قرآن میں. وما یجہد بآیاتنا الا الظالمون، ہماری آیات کا انکار نہیں کر سکتے مگر صرف ظالم لوگ. وقالوا لولا انزل علیہ آیۃ من ربہ، وہ کہتے ہیں کیوں نہیں اتاری گئی ان پر کوئی نشانی ان کے رب کی طرف سے. قل انما الآیات عند اللہ، کہہ دیجئے تمام نشانیاں اللہ کے اختیار میں ہیں. وانما انا نذیر مبین، میں تو ایک صرف واضح اور صریح خبردار کر دینے والا ہوں. اولم یکفیہم انا انزلنا علیک الکتاب، اگر یہ نشانی درکار ہے تو کیا کافی نہیں ہے ان کے لیے کہ ہم نے آپ پر یہ کتاب نازل کر دی ہے. یتلا علیہم، جو انہیں پڑھ کر سنائی جا رہی ہے. ان فی ذلک رحمتا و ذکر لقوم یؤمنون، یقیناً اس میں رحمت ہے اور یاد دہانی ہے ان لوگوں کے لیے جو ماننے والے ہیں. قل کفا باللہ بینی و بینکم شہیدا، کہہ دیجیے اللہ میرے تمہارے درمیان کافی ہے بطور گواہ. یعلم ما فی السماوات والارض، وہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں اور زمین میں. والذین آمنوا بالباطل و کفروا بالحق باللہ اولئک هم الخاسرون، جو باطل پر ایمان لائیں گے اور اللہ کا انکار کریں گے وہی خسارے میں رہیں گے. وہ یستعجلون بالعذاب ولولا اجل مسمی لجاؤ العذاب، اور یہ جلدی مچا رہے لے آؤ عذاب، یہ جس کی ہمیں دھمکی سنا رہے ہو کئی سال ہو گئے، لے آؤ اسے. وہ یستعجلون بالعذاب ولولا اجل مسمی، اگر وقت معین نہ ہوتا کہ کتنی مہلت انہیں دی جانی ہے لجاؤ العذاب، تو عذاب آ چکا ہوتا. ولیاتینہم بغتۃ، جب وہ آئے گا تو اچانک آئے گا. وہم لا یشعرون، گمان بھی نہیں ہوگا. انہیں کیا پتا تھا جب بدر کی طرف جا رہے تھے کہ عذاب کی طرف جا رہے ہیں؟ وہ تو بڑے ڈھول دھمکے کے ساتھ، بڑے شان و شوکت کے ساتھ جا رہے تھے. یوم الفرقان ہوگا، اب پتا چل جائے گا کون حق پر ہے. وہ تو اپنی فتح کے نشیب میں سرشار تھے. یستعجلون بالعذاب، دوبارہ دہرا رہا ہے، یہ جلدی مچا رہے ہیں عذاب کی. وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ، اور جہنم تو ان کافروں کا احاطہ کیے ہوئے ہی ہے، یہ نظر نہیں آ رہی نہیں. وَيَوْمَ يَغْشَاهُمُ الْعَذَابُ مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ، جس دن کے عذاب الٰہی آ کر ان کو ڈھانپ لے گا، ان کے اوپر سے بھی اور ان کے قدموں کے نیچے سے بھی. وَيَقُولُ ذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اور پھر کہا جائے گا چکھو مزہ اس کا جو اعمال تم نے کیے. اب تیسری ہدایت اہل ایمان کے لیے. یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعت فیا فاعبدون، اے میرے بندو جو ایمان لائے ہو، میری زمین بہت کشادہ ہے پس صرف میری بندگی کرو. اگر میری بندگی کرتے ہوئے ارض مکہ میں تمہارے رہنا ممکن ناممکن بنا دیا جائے تو چھوڑو اس کو، چلے جاؤ کہیں. یہ ہجرت کی طرف اشارہ، ہدایت ہے ہجرت کی طرف. جیسے کہ حضرت علی کے اشعار ہے، مراد اللہ واسعت الفضاء، اللہ کی زمین بڑی کشادہ ہے. ورزق اللہ فی الدنیا فصیح، رزق بھی اللہ کا جو ہے بہت کشادہ ہے. فقل للقاعدین علی حوان اذا ضاقت بکم ارض الفصیح، تو جو شخص بیٹھا ہے ذلیل ہے اور اس کی حالت بھی خستہ ہے لیکن بس ایک جگہ پر بیٹھا ہے، جب اس جگہ کو چھوڑنے کو تیار ہے، اس سے کہہ دیجئے کہ جب کوئی زمین تم پر تنگ پڑ جائے تو وہاں سے چلے جاؤ. یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعت الفیاء فاعبدون، اور چوتھی بات کل نفس ذائقت الموت، اس چیز کو مستحضر رکھو، موت بہرحال آنی ہے. ثم الینا ترجعون، پھر ہماری طرف تم لوٹائے جاؤ گے. یعنی یہ کہ موت سے نہیں بھاگنا ہے. اصل میں تو جس جگہ پر اللہ کی بندگی ناممکن بنا دی جائے اس کو چھوڑنا ہے تاکہ اللہ کی بندگی کی جائے. پانچویں بات، والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الانهار خالدين فيها نعم اجر العاملين، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ہم لازماً ان کو ٹھکانا دیں گے جنت کے بالا خانوں میں، جن میں ایک کے نیچے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. نعم اجر العاملین، بہت عمدہ اجر ہوگا یہ عمل کرنے والوں کا.
چھٹی بات الذین صبروا علی ربہم یتوکلون، جو لوگ کے صبر کرنے والے اور اپنے رب ہی پر توکل کرتے ہیں، مالی اسباب و وسائل پر سے تکیہ اٹھاؤ اور صرف ذات باری تعالیٰ ہی پر توکل اپنا مرکوز کر دو، اور جو بھی تکلیف آئے، جو بھی مصیبت آئے، جو مشقت آئے جھیلو. وَقَائِمْ مِنْ دَابَّةٍ لَا تَحْمِلُ رِزْقَهَا، اور دیکھو کتنے چوپائے ہیں ہماری زمین میں، وہ اپنا رزق اٹھائے تو نہیں پھرتے. اللہ یرزقھا وَإِیّاکم، اللہ ہی انہیں بھی رزق دیتا ہے تمہیں بھی دے گا. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور وہ سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. یہ ساتویں بات، یہ کہ آدمی یہ سوچے کہ کیا کھائیں گے، کیا پئیں گے، کہاں سے بات ہوگی، تو اللہ کے منہ پر اپنے اعتماد کرو، وہ تب توکل دے گا. مَن یَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو اللہ پر توکل کر لے اور تقویٰ کرے اس کا، تو اس کو اللہ تعالیٰ وہاں سے دیتا ہے جہاں سے اسے گمان تک نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ وہاں سے رزق دیتا ہے. یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی جو واعظ ہے اس میں بہت خوبصورت الفاظ آئے ہیں. کیوں فکر کرتے ہو کیا کھاؤ گے، کیا پیو گے؟ کیا تم جنگل کی چڑیوں کو نہیں دیکھتے؟ نہ وہ کھیت میں ہل چلاتی ہیں، نہ بیج ڈالتی ہیں، نہ فصل کاٹتی ہیں، پھر بھی تمہارا رب وہ خالی پیٹ صبح گھر سے نکلتی ہیں، شام کو آسودہ ہو کر آ جاتی ہیں. جو رب ان جنگل کی چڑیوں کو کھلاتا ہے وہ تمہیں نہیں کھلائے گا. اور کیوں فکر کرتے ہو کیا پہنو گے؟ تم جنگل کی سوسن کو نہیں دیکھتے کہ وہ نہ کوئی کاٹتی ہے، نہ بنتی ہے، نہ کوئی لباس بناتی ہے، لیکن جس جیسا خوشنما لباس اس کو اللہ نے عطا کیا ہے، ویسا تو سلیمان بھی ملبس نہ تھا. سلیمان کو بھی وہ لباس بھی میسر نہیں تھا جو اللہ نے ان پھولوں کو لباس عطا کیا ہوا. تو جو اس گھاس کو یہ لباس دے رہا ہے، جو آج ہے کل جو ہے جلا دی جائے گی، کیا وہ تمہیں نہیں دے گا؟ لیکن تم توکل نہیں کرتے، تم اللہ پر بھروسہ نہیں کرتے. اب یہ پھر وہی بات آ گئی، بلا سالتا ہوں من خلق السماوات والارض وسخر الشمس والقمر لا یقولن اللہ فانا یوفکون. اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ کس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو، اور کون ہے جس نے کہ مسخر کر دیا ہے سورج کو اور چاند کو، لا یقولن اللہ، وہ کہیں گے لازمن اللہ ہی نے کیا ہے، فانا یوفکون. پھر کدھر سے یہ اچک لیے جاتے ہیں؟ جب مانتے ہیں کہ تخلیق اسی کی ہے تو پھر اسی کی بندگی کریں، اسی کی پرستش کریں. اللہ یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له، پھر وہی رزق والی بات آ گئی. اللہ تعالیٰ کشادہ کر دیتا ہے رزق کو اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہتا ہے، اور تنگ کر دیتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے. ان اللہ بکل شیء علیم، یقین اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. ولئن سألتم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن اللہ، اگر آپ ان سے پوچھیں گے کس نے آسمان سے پانی اتارا اور زمین کو اس کے مردہ ہو جانے کے بعد زندہ کر دیا، وہ فوراً کہیں گے اللہ نے. قل الحمد للہ، کہو شکر بھی اللہ ہی کے لیے ہے. بل اکثرهم لا يعقلون، لیکن ان کی اکثریت عقل سے کام نہیں لیتی. اب آ رہی کانٹے کی بات، اصل شے جو ہے بندہ مومن کے صبر کی اصل اساس. وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا لَهْوٌ وَلَعِبٌ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، اور نہیں ہے یہ دنیا کی زندگی مگر کچھ کھیل اور تماشا. یہ ہم سورہ کہف میں دیکھا ہے کہ یہ کیا ہے، حقیقت کے اوپر ایک پردہ ڈال دیا گیا. حقیقت تو ابدی زندگی ہے، ہمیشہ کی زندگی ہے، لیکن یہ کہ یہ ملمع اوپر جو ہے یہ زیبائش اور آرائش، زینت الحیات الدنیا، رخ روشن کے آگے شمع رکھ کر وہ یہ کہتے ہیں ادھر جاتا ہے دیکھیں، یا ادھر پروانہ آتا ہے، امتحان ہے. اب یہ بات دوسری ہے کہ لاکھ میں سے 99,999 جو ہے وہ اسی دنیا کی گرفتار ہو گئے، دنیا ہی کی محبت میں مبتلا ہو گئے، اسی کے اندر ساری عمر بتا دی. نہیں ہے یہ دنیا کی زندگی مگر کھیل اور تماشا. 3 گھنٹے کا ایک شو ہوتا ہے، کوئی ڈرامے کا ہو اور کوئی پکچر ہو، 3 گھنٹے. اس میں کیا ہے، کوئی بادشاہ ہے، کوئی فقیر ہے. 3 گھنٹے ختم ہوئے، نہ کوئی بادشاہ بادشاہ ہے، نہ فقیر فقیر ہے، سب کے سب جو ہے وہ ایکٹر تھے. یہ کھیل ہے چند دنوں کا، 30 برس کا، 40 برس کا، 50 برس کا، 60 برس کا، اللہ اللہ خیر سلام. اس کے بعد وہ بادشاہ صاحب بھی اسی زمین کے اندر جو ہے دفن ہوں گے، اور مٹی ہو کر مٹی میں مل جائیں گے. جہاں کوئی فقیر جو ہے دفن ہوگا اور مٹی میں مل کر مٹی ہو جائے گا. ڈیتھ دی لیولر. وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب وان الدار الاخرة لهي الحيوان، اور اصل میں تو آخرت کا گھر جو ہے وہ ہے اصل زندگی. لو کانوا یعلمون، کاش کے انہیں معلوم ہوتا. یہ بھی معلوم ہونا اور ہے، اور ویسے عقیدہ بطور عقیدہ کہہ دینا کہ ہاں آخرت کو مانتے ہیں اور ہے. کیا واقعی یہ بات دل میں کھبی ہوئی ہے
کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، یہ بات کھب جائے تو انسان کی زندگی میں انقلاب آ جائے گا، اس کا ایٹیٹیوڈ، اس کا بیہیویئر بالکل بدل کر رہ جائے گا. فیضا رقم و فلفل، اب پھر وہی مشرقین کا معاملہ. اور جب یہ سوار ہوتے ہیں کسی کشتی میں، دعو اللہ مخلصین لہ الدین، تو وہ اللہ ہی کو پکارتے ہیں خالص اسی کے لیے اپنی اطاعت کا اظہار کرتے ہوئے. فلما نجاہ الی البر اذا یشرکون، جب وہ اللہ تعالیٰ نجات دے دیتا ہے خشکی کی طرف، پھر جا کے شرک شروع کر دیتے ہیں. لیکفروا بما آتیناہم، تاکہ کفر کریں ان چیزوں کے ساتھ جو ہم نے انہیں دی ہیں، چیزیں ہماری ہیں، کفر میں استعمال کرتے ہیں، ہمارا دیا ہوا رشتہ اور دنڈوت میں پیش کرتے ہیں نذرانے میں بتوں کے آگے. بھلے یہ تبکتا ہو، اب یہ کہ فائدہ اٹھا لیں کچھ دن، یہ چند روزہ حیات دنیاوی ہے، اس میں جو بھی فائدہ اٹھا لیں، فسوف یعلمون، پھر انہیں معلوم ہو جائے گی. جب آنکھ کھلے گی گل کے تو موسم ہوگا خزاں کا. ویسے تو مصرع ہے، جب آنکھ کھلی گل کی تو موسم تھا خزاں کا، تو اب یہ کہ مستقبل میں ہو جائے گا. اولم یروا اللہ جعلنا حرما آمنا، یہ مضمون پہلے بھی آ چکا ہے سورہ قصص میں، یہ دیکھتے رہے کہ ہم نے اس حرم کی سرزمین کو ان کے لیے امن کا گہوارہ بنا دیا ہے. وہی تخطف الناس من حولہم، اور ان کے ارد گرد سے لوگوں کو اچک لیا جاتا ہے، امن تو تھا نہیں حرم میں. افبالباطل یؤمنون وبنعمت اللہ یکفرون، اس کے باوجود یہ باطل پر ایمان رکھتے ہیں اور اللہ کی نعمتوں کا کفران کرتے ہیں یا انکار کرتے ہیں. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُ، اس سے بڑا ظالم اور کون ہوگا جو اللہ پر کوئی جھوٹ جڑے، یعنی یہ کہے کہ مجھ پر وہی آئی ہے جبکہ وہی نہ آئی ہو، اس سے بڑا تو جھوٹ اور کون سا ہوگا. بازی بازی بارش بابا ہم بازی، اللہ پر جھوٹ گڑ رہے ہو. اور او قسم اب الحق لما جاؤ، اسی طرح وہ شخص بھی بہت بڑا ظالم ہے جس کے پاس اللہ کی طرف سے حق آ جائے اور پھر وہ اس کو جھٹلا لے. علیہ صفی جہنم مسو للکافرین، کیا جہنم ہی میں اصل ٹھکانہ نہیں ان کافروں کا؟ آخری آیت میں یہ دسویں ہدایت ہے، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہماری راہ میں جہاد کریں گے ہم لازماً ان کی رہنمائی کریں گے اپنے راستوں کی طرف. وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ، بڑا موقت وعدہ ہے، قدم تو بڑھاؤ، چلو تو صحیح، ہم قدم قدم پر رہنمائی کریں گے، ہم تمہاری انگلی پکڑ کر لے جائیں گے، چلو تو صحیح، فیصلہ تو کرو. اور یقیناً اللہ محسنین کے ساتھ ہے. سورہ روم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم، غلبت الروم فی ادنی الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون فی بضع سنین للہ الامر من قبل ومن بعد ویومئذ یفرح المؤمنون بنصر اللہ ینصر من یشاء وهو العزیز الرحیم وعد اللہ لا یخلف اللہ وعدہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون. یہ سورہ روم جو ہے سورہ عنکبوت کا جوڑا ہے، لیکن اس کے آغاز میں ایک بہت بڑے تاریخی واقعے کی طرف اشارہ ہے. یہ پیشن گوئی ہے کہ جو پوری ہوئی حرف بحرف. آپ کو معلوم ہے جزیرہ نما عرب کا میں نے کئی مرتبہ تذکرہ کیا ہے کہ اوپر جا کر وہ تکون جو ہے بن جاتی ہے، لیکن یہ کہ اس کے داہنی طرف ایران اور بائیں طرف شام، داہنی طرف عراق اور پھر ایران، بائیں طرف شام اور پھر ترکی وغیرہ، دو سپر پاورز تھیں جو کئی صدیوں سے ایک دوسرے کے مقابلے میں مد مقابل نمبر لازما تھی، سلطنت روما اور سلطنت ایران. کبھی رومی بڑھتے تھے تو ایرانیوں کو دھکیل دیتے تھے پیچھے، کبھی ایرانی زور لگاتے تھے تو رومیوں کو وہ دھکیل دیتے تھے ایشیائے کوچک، ایشیائے مائنر میں، اور یہ سارا شام وغیرہ کا علاقہ ان سے خالی کرا لیتے تھے. یہ گویا سی سو جسے کہتے ہیں، اس طریقے سے ہسٹری چل رہی تھی. یہ ابتدائی دور ہے، چوتھا ہی سال یا پانچواں سال ہے نبوت کا، یعنی وحی کے بعد، کہ رومیوں کو ایک بہت زبردست شکست دی، ہرقل کو بڑی شکست دی ایرانیوں نے، یہاں تک کہ جو وہ صلیب تھی اس کو بھی وہ لے گئے، جس کے اوپر حضرت عیسیٰ کو صلیب دی گئی تھی، ان کا تو مقدس وہ ایک شے تھی، تبرکات میں سے تھی. یروشلم پر بھی ان کا قبضہ ہو گیا، اس پورے علاقے سے رومیوں کو کھدیڑ لیا. یہ بہت بڑا واقعہ تھا، جس کی بڑی شکست اس وقت ہوئی ہے ہرقل کو. ہیرکلیس، ہی واز دی ایمپرر آف روم ایٹ دیٹ ٹائم، ہم ہرقل کہتے ہیں، ہیرکلیس اس کا نام ہے. اس پر یہ ہے کہ مکے میں بھی مشرقین مکہ نے بغلے بجائی، دیکھو یہ ایرانی تو آتش پرست ہیں، وہ تو ہمارے قریب ہوئے، ہم بتوں کو پوچھتے ہیں، اور یہ رومی ہیں عیسیٰ کے ماننے والے عیسائی، یہ تمہارے قریب ہیں مسلمانوں، تم عیسیٰ کو مانتے ہو، لہذا دیکھو ہمارے ساتھیوں نے تمہارے ساتھیوں کو شکست دے دی. اور مسلمانوں کو بھی اس پر رنج ہوا، غم ہوا، یہ دو سپر پاورز میں سے ایک
کھلی مشرک آتش پرست. ایک بار انہوں نے جو بھی خرابیاں آ گئی تھیں عقائد وغیرہ کی، لیکن بہرحال ایک امت مسلمہ تو تھے، وہ بگڑی ہوئی امت مسلمہ، حضرت موسیٰ کے، حضرت عیسیٰ کے ماننے والے، تمام انبیاء کے ماننے والے، تورات کے ماننے والے، انجیل کے ماننے والے. اس پر یہ پیشن گوئی آئی ہے. الف لام میم غلبت الروم، روم مغلوب ہو گیا، فی ادنی الارض، قریب کی سرزمین میں، جدیدہ نما عرب کے سر پر جو ہے تاج کے مانند رکھا ہوا عراق اور شام جو ہے. وَهُمْ مِنْ بَعْدِ غَلَبِهِمْ سَيَغْلِبُونَ، لیکن یہ اپنی اس مغلوبیت کے بعد دوبارہ غالب آ جائیں گے، رومی دوبارہ غالب آئیں گے. فی بضع سنین، 9-10 سال کی مدت میں، بضع کہتے ہیں 10 سے کم تر، چند برسوں میں ایسا ہو جائے گا. اب اس پر ڈھارس بندی مسلمانوں کی، اور حضرت ابوبکر صدیق نے کسی کافر سے پھر شرط بھی مان لی، شرط ماننا اس وقت تک جو ہے منع نہیں تھا. تو حضور کتنے سال، اس نے تھوڑی مدت کی مانگی، حضور نے کہا بضع سنین آیا ہے قرآن میں، اس کا اطلاق 9 تک پر ہو سکتا ہے، تو آپ اپنی شرط اونٹ زیادہ بڑھا دیں لیکن شرط اس کی مدت بڑھا دیں، تو بڑھا دی انہوں نے. للہ الامر من قبل ومن بعد، اللہ کے ہاتھ میں اختیار ہے کل کا کل، پہلے بھی اور بعد میں بھی. وَيَوْمَئِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ، اس روز اہل ایمان جو ہے وہ بھی بہت خوشیاں منا رہے ہوں گے، اس لیے کہ یہ 9 سال کے بعد جب وہاں پاسا پلٹا ہے تو وہ وہی دن تھا جس دن کے بدر کے میدان میں مسلمانوں کو اللہ نے فتح عظیم عطا کی. تو یہ دو پیشن گوئیاں ہیں ایک پیشن گوئی میں، ایک نہیں ہے، دو ہیں، کہ اہل ایمان بھی اس روز خوشیاں منا رہے ہوں گے، بنصر اللہ، اللہ کی نصرت کی بنیاد پر، ینصر من یشاء، وہ جس کو چاہتا ہے اس کی مدد فرماتا ہے. وہ العزیز الرحیم، اور یقین وہ عزیز ہے، زبردست اور رحیم. وعد اللہ، یہ اللہ کا وعدہ ہے، ہو کر رہے گا، اٹل ہے. لا يخلف الله وعده، اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. ولكن اکثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں. تو یہ ہے وہ واقعہ روم کا. اور اب نوٹ کیجئے جو آخری زمانے کی جو احادیث آتی ہیں، جن کا ذکر میں نے کئی دفعہ کیا ہے، اس میں روم کا تذکرہ بہت آتا ہے. پھر روم، اور اب یہ رومن امپائر دوبارہ تشکیل پاتے ہوئے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. یہ یورو کرنسی جو ہے، اگر آپ بی بی سی وغیرہ دیکھتے ہیں، بار بار کہا جا رہا ہے کہ اتنے 100 سال کے بعد، یورپ رومن امپائر کے خاتمے کے بعد پہلی مرتبہ یہ پھر ایک کرنسی جو ہے پورے اس علاقے کی بن رہی ہے. یہ گویا کہ دوبارہ جو ہے احیاء ہو رہا ہے رومن امپائر کا، اور اسی کے ساتھ بہت بڑی ٹکر ہوگی مسلمانوں کی. یعلمون ظاہر من حیات دنیا، یہ لوگ دنیا کی زندگی کے بھی صرف ظاہر کو سے واقف ہیں. وہم عن الآخرت ہم غافلون، اور آخرت سے تو سرے سے ہی غافل ہیں. دنیا کی زندگی کا ظاہر بھی کیا ہے، ایک امتحانی وقفہ ہے. یہ اصل حقیقت تو یہ ہے کہ یہ امتحانی وقفہ ہے، لیکن ہم اس کی چمک دمک ہی سے متاثر ہو جاتے ہیں. اللہ دے کر بھی کبھی آزماتا ہے، کبھی چھین کر آزماتا ہے. اولم یتفکروا فی انفسہم ما خلق اللہ السماوات والارض وما بینہما بالحق، کیا انہوں نے کبھی اپنے اندر غور نہیں کیا؟ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو نہیں پیدا کیا ہے اور ان کے مابین جو کچھ ہے، مگر حق کے ساتھ، واجل مسمع، اور ایک وقت معین کے لیے. سائنس کے میدان میں کچھ عرصے پہلے تک یہ خیال عام تھا کہ دس یونیورس از اٹرنل، میٹر از انڈسٹرکٹیبل، کائنات ہمیشہ قائم رہے گی. اب تصور بدل گیا ہے، اٹ از گوئنگ ٹو اینڈ، یہ ہم نہیں کہہ سکتے ابھی کتنے عرصے کے بعد، لیکن یہ کہ یہ اٹرنل نہیں ہے، یہ ختم ہوگی. اجل مسمہ، قرآن کہتا ہے ایک وقت معین تک کے لیے. وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ لَكَافِرُونَ، یقیناً لوگوں میں سے بہت سے ہیں جو اپنے رب کے ساتھ ملاقات کا انکار کرتے ہیں. اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، تو کیا انہوں نے زمین میں سفر نہیں کیے کہ یہ دیکھتے کہ کیسا انجام ہوا جن سے پہلے تھے ان کا؟ کانوا اشد منہم قوۃ واثار الارض وعمروها، وہ ان سے کہیں بڑھ کر تھے طاقت میں، اور انہوں نے آباد کیا تھا زمین کو اور اس کے اندر ہل چلائے تھے. اکثر مما عمروها، ان سے کہیں زیادہ بڑھ کر. جاءتهم رسلهم بالبینات، ان کے پاس بھی ان کے رسول آئے واضح نشانی اور دعوت کے ساتھ. فما کان اللہ لیظلمہم ولکن کانوا انفسہم یظلمون، تو اللہ ان پر ظلم کرنے والا نہیں تھا بلکہ خود انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم اٹھایا. ثم کان عاقبت الذین اساءوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ، پھر انجام ہوا ان لوگوں کا جنہوں نے بری روش اختیار کی، تو برا انجام ہوا کہ انہوں نے جھٹلایا اللہ کی آیات کو. وکانوا بہا یستہزئون، اور وہ ان کا استہزاء کرتے رہے. اب اس کے بعد جو مکی صورتوں کے عام مضامین ہیں انہیں کی جو ایک دوبارہ آ رہی ہے یہاں پہ، میں اس کو چھوڑ رہا ہوں ایک رکوع کو،
اب تیسرا رکو لیجئے. یہاں میں خاص طور پر اس لیے پڑھ رہا ہوں اس تیسرے رکو کو, ورنہ اس میں بھی مضامین وہی ہیں, لیکن اس میں آیات ہی آیات ہی آیات ہی کی جو تکرار ہوئی ہے, جیسے کل ہم نے دیکھا تھا سورۃ النمل میں الہ مع اللہ, اسی طریقے سے ہر جگہ پر ایک خاص ایک اسلوب نیا ہے. فرمایا ومن آیاتہم خلقکم من تراب ثم اذا انتم بشر تنتشرون. اللہ کی آیات میں سے یہ بھی ہے, اے لوگوں کہ اس نے تمہیں مٹی سے بنایا, اب تم انسان بن گئے ہو اور چلتے پھرتے ہو زمین میں. ومن آیاتہ ان خلق لکم من انفسکم ازواجا, اور یہ اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ اس نے تمہاری نو ہی سے تمہاری بیویاں بنائی, لتسکنوا الیہا, تاکہ تم سکون حاصل کرو ان کے ذریعے. وجعل بینکم مودت و رحمہ, اور تمہارے مابین مودت اور رحمت پیدا کر دی. دو بالکل اجنبی ہمارے ساتھ تو ارینج میرجز ہوتی ہیں, کوئی پہلے سے کوئی نہ دیکھا والا کچھ بھی نہیں, لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کے ماں باپ کیسی محبت پیدا کر دیتا ہے. ان نفی ڈالے کا آیات ان قومی اتفاق, اس میں آیتیں ہیں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لیں. وہ امین آیات ہی خلق السماوات والارض واختلاف السنتکم والوانکم, اس کی نشانیوں میں سے آسمان و زمین کی تخلیق اور تمہاری زبانوں اور تمہارے رنگوں کا مختلف ہونا. ان نفی ڈالے کا آیات للعالمین, اس میں نشانیاں ہیں سمجھنے والے لوگوں کے لیے. وبن آیات ہی منامکم من لیل والنہار, اور اس کی نشانیوں میں سے ہے سلاتا ہے تم کو رات کو اور دن میں. وابتغاؤکم من فضلہ, اور دن کے وقت میں اس تمہارا فضل کو تلاش کرنا اللہ کے. ان نفی ذالک لآیات لقوم یسمعون, اس میں ہے آیتیں ان لوگوں کے لیے جو سنتے ہیں. وبن آیات ہی یریکم البرق خوفا وطمعا, اس کی آیتوں میں سے ہے یہ کہ وہ تمہیں دکھاتا ہے بجلی کڑکا ہوتا ہے, بجلی کو دیکھتے ہو خوف اور تمع کے ساتھ. یہ بھی ہو سکتا ہے کوئی طوفان آ رہا ہو جس میں ہلاکت ہو, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے باران رحمت آنے والی ہے, تو خوف بھی ہوتا ہے اور امید بھی ہوتی ہے. وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, اور پھر وہ اتارتا ہے آسمان سے پانی. فَيُحْيِي بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا, اور پھر زندہ کر دیتا ہے زمین کو اس کے مردہ ہونے کے بعد. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ, اس میں ہے نشانیاں عقل سے کام لینے والوں کے لیے. وَمِنْ آیَاتِهِ أَن تَقُومَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ بِأَمْرِهِ, یہ اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ زمین اور آسمان اس کے حکم سے قائم ہے. ثم اذا دعاكم دعوة, پھر جب وہ تمہیں پکارے گا بس ایک ہی مرتبہ کا پکارنا. من الارض اذا انتم تخرجون, تو تم زمین سے نکل پڑو گے. اللہ کی ایک پکار ہوگی, سور کا ایک مرتبہ کا پھونکا جانا ہوگا اور تم قبروں سے باہر نکل آؤ گے. وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور اسی کے لیے ہے سب کچھ, اسی کا ہے جو کچھ کہے آسمانوں میں اور زمین میں. کل لَهُ قَانِتُونَ, سب اس کے سامنے خرمہ برداری کے انداز میں اس کی اطاعت کر رہے ہیں. وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ, وہی ہے جس نے ابتدا کی خلق کی اور پھر وہی اعادہ کرے گا. وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ, اور دوبارہ کرنا تو اس کے لیے زیادہ آسان ہے. یہ دلیل ہے, دیکھیے کسی کام کو پہلی مرتبہ کرنا مشکل ہوتا ہے کہ دوسری مرتبہ کرنا, جب ایک مرتبہ کر لیا تو ہم تو آسان ہو گیا. وہ احمد والے ہیں, وہ تو اس کو زیادہ آسان ہے, ہلکا ہے. وَلَهُ الْمَثَلُ الْعَلَىٰ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اس کے لیے بڑی اونچی شانیں ہیں آسمانوں میں اور زمین میں. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, وہ زبردست ہے کمال حکمت والا. اگلے رکوع کے تقریب الوسط میں اب دیکھیے آیت 30, فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا, تو اے نبی آپ اپنے چہرے کو سیدھا رکھیے, قائم رکھیے دین کی طرف بالکل یکسو ہو کر, دائیں بائیں ادھر ادھر متوجہ نہ ہو. اور یہ دین کون سا ہے؟ یہ بہت اہم مقام ہے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, یہ اللہ کی فطرت ہے جس پر کہ اللہ نے انسانوں کو بنایا ہے. فطرت اللہ, کیوں؟ روح جو ہے وہ امر اللہ ہے. یا سلول کا روح کل روح من امر ربی, تو اس روح نے جو ہمیں جو چیزیں دی ہیں جو ہمارے اندر ہیں, یہ دوسری بات ہے, ہماری توجہ ہی نہیں اس کی طرف, لیکن وہ ہے درخت دین فطرت سے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ, اللہ کے تخلیق میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی. ذالک الدین القیم, یہی ہے سیدھا اور قائم دین. جب اللہ کا ہے تو اسی کی اطاعت, اسی کی عبادت, اسی کی بندگی. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں. منیبین الیہ, اسی کی طرف رجوع کرو. وتقوہ, اس کا تقوی اختیار کرو. واقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین, اور نماز قائم رکھو اور دیکھنا مشرکین میں سے نہ ہو جانا. کون مشرک؟ یہ اہم ترین مقامات میں سے قرآن مجید کے. مشرک کون؟
ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون، جنہوں نے اپنے دین کو پھاڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور گروہوں میں تقسیم ہو گئے. دین کی ایک حقیقت کو ایک فرقہ لے اڑا، اڑائے کچھ ورق لالے نے، کچھ نرگس نے، کچھ گل نے، چمن میں ہر طرف بکھری ہوئی ہے داستان میری. دین کی ایک حقیقت کو وہ لے گئے، دین کی دوسری حقیقت کو وہ لے گئے. وہ کل دین، ایک دین بحثیت کل، ان ٹوٹیلٹی دین تو وہ ہے، اور اجزاء اس کے کر دیے گئے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اب وہ مختلف گروہ میں بٹے ہوئے ہیں، اور جس کے پاس جو حصے میں آیا وہ اسی پر وہ اترا رہا ہے کہ یہ ہے اصل دین. اب ایک حلقہ ہے ذکر کے، وہ فکر سے خالی، انہیں نہ سیاست سے دلچسپی، نہ حکومت کے نظام سے دلچسپی، ان کا کام ذکر ہی ذکر ہے. ایک حلقہ ہے وہ اپنی ذاتی انفرادی نیکیوں میں اور تبلیغ خاص سطح پر، اس میں کتنا مگن ہے، 30-30 لاکھ آدمی جمع ہو جاتے ہیں، لیکن انہیں نہ ملک کے نظام سے کوئی غرض ہے، نہ قانون کس کا چل رہا ہے اس سے بحث ہے، اس کے لیے کچھ کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے اس کو دلچسپی نہیں. دین کا ایک ٹکڑا وہ لے گئے، دین کا ایک ٹکڑا وہ لے گئے. کچھ لوگوں نے عشق رسول کا ٹکڑا لے لیا، ایک موٹی لے کے بیٹھ گئے اپنے پاس، وہ سارا دین ان کا وہی ہے. اب اسی اس کے اندر بھی بدعات بھی ہیں، اس میں نئی نئی رسومات بھی ہیں. کچھ لوگ توحید کو لے کر بیٹھ گئے، لیکن انہوں نے کچھ دوسری چیزوں سے نگاہیں بند کر دی ہیں. عقیدے کی توحید تو ان کے سامنے ہے، لیکن یہ مادہ پرستی والی توحید جو ہے، اور یہ جو ہے غیر اللہ کی حاکمیت والا شرک، وہ ان کی نگاہ میں نہیں ہے. تو یہ ہے دین کے ٹکڑے کر دیے گئے، اڑائے کچھ ورق لالے نے، کچھ نرگس نے، کچھ گل نے، چمن میں ہر طرف بکھری ہوئی ہے داستان میری. من الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعاً، جنہوں نے اپنے دین کے ٹکڑے کر دیے، پھاڑ دیا. فرق کا لفظ آیا تھا، جو فرق سے جو فا سے عام طور پر جو الفاظ بنتے ہیں، فطر ہے، فرق ہے، فرق ہے، یہ سب کسی چیز کو پھاڑنا. فالق الفلق، فالق الحب والنوا. اب آگے چلیے اس رکوع کا آخری حصہ. فآت ذی القربیٰ حقہ، تو قرابت داروں کو ان کا حق ادا کرو، والمسکین، اور مسکین کو، وابن السبیل، اور مسافر کو. ذالک خیر للذین یریدون وجہ اللہ، یہی حقیقت میں بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جو حقیقتا اللہ کی رضا کے جویا ہیں. یریدون وجہ اللہ، اللہ کے چہرے کے امیدوار ہیں، یعنی اس کی رضا کے، کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے. اب یہ آیت آ رہی ہے جو مکی قرآن میں سود کی شناخت اور سود کی مذمت کے اوپر بڑی اہم آیت ہے، ورنہ اصل معاملات تو پھر آئے ہیں مدنی صورتوں میں، سورہ بقرہ میں وہ آیات ہم پڑھ چکے ہیں. وَمَا آتَيْتُم مِّن رِّبًا لِّيَرْبُوَ فِي أَمْوَالِ النَّاسِ، جو تم دیتے ہو سود پر کہ وہ بڑھے لوگوں کے مال میں، فلا یربو عند اللہ، وہ اللہ کے نزدیک نہیں بڑھتا. وما آتیتم من زکات، اور جو تم دیتے ہو زکات اور صدقہ، تریدون وجہ اللہ، جس سے کہ تم چاہتے ہو اللہ راضی ہو جائے، فاولئک هم المضعفون، تو وہ لوگ ہیں کہ جو دونے چوگنے کر لیتے ہیں اپنے پیسوں کے. ان کو جو کچھ اللہ کے ہاں جا کر ملے گا وہ تو بہت گناہ ہوگا، وہ بڑا ہوا ہوگا. یعنی اصل میں قرآن مجید سود کو صدقات کے مقابلے میں لاتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے، سارا فلسفہ جو بینکنگ کا چلتا ہے، سیو سیو سیو، سیو کرو سیو کرو سیو کرو، سیو کر کے کیا کرو، ہمیں دے دو اور ہم آپ کو سود دیں گے، سیونگ بینک. قرآن کہتا ہے جو سیو کر لیا ہے، یہ تو ہے ہی مساکین کا حصہ ہے، تمہاری ضرورت سے زائد ہے، بجائے اس کے کہ اس کو تم مزید کمانے کے لیے لگاؤ، دو غربا کو، یتاما کو، مساکین کو، اللہ کے دین کو دے دو. وہ سرپلس ہے تمہارے پاس، وہ سرپلس اس لیے نہیں ہے کہ اس کو مزید کمانے کا ذریعہ بناؤ، بلکہ وہ سرپرست اس لیے کہ اس سے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرو. تو صدقات، اور یہی وہاں پر بھی سورہ بقرہ کے اس رکوع میں بھی اور تیسرے رکوع میں سارا فلسفہ یہی آیا ہے، یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، وہاں پر بھی دونوں الفاظ بالمقابل آئے ہیں. اللہ تعالیٰ مٹا دیتا ہے سود کو، سود کے ذریعے سے جو معیشت بنتی ہے اس میں ان ایمپلائمنٹ ریٹ بڑھتا چلا جائے گا، انفلیشن بڑھتی چلی جائے گی. جیسے جیسے ان امپلائمنٹ بڑھے گی، انفلیشن بڑھے گی، بینک انٹرسٹ کا ریٹ بھی بڑھتا چلا جائے گا. ایسا وشیس سرکل ہے، ادھر سے بینک انٹرسٹ کا ریٹ بڑھے گا، ادھر سے ان امپلائمنٹ بڑھے گی. اس لیے کہ ظاہر بات ہے جب لوگوں کو پیسے وہاں رکھ کر مل رہا ہے، وہ خامخواہ رسک لے کاروبار کریں بیٹھ کر، کاہے کے لیے؟ کاروبار کم کریں گے تو لوگوں کے لیے امپلائمنٹ کہاں سے آئے گی؟ اگر وہاں ان کے لیے راستہ کھلا ہوا ہے کہ رکھے بینک کے اندر،
اور وہاں سے ان کو جو ہے نفع ملتا رہے، جسے وہ نفع کہتے ہیں، سود لیتے رہے، تو پھر خواب کا کو انویسٹ کریں گے؟ محنت کا کیوں کریں گے؟ محنت کی کمی ہوگی، اور پھر جب سرمایہ کاری کم ہوگی تو ظاہر بات ہے کہ امپلائمنٹ کم ہو جائے گی. دوبارہ فرمایا یہی سورہ، اسی سورت میں آیت نمبر 43 میں، فاقم وجہ کر الدین القیم، تو بس قائم رکھو اپنے چہرے کو اس دین قیم کے لیے، اس دین کو قائم کرنا اپنی زندگی کا مقصد بناؤ. یہ آگے چل کر آ جائے گا اقیم الدین. ظاہر بات ہے اقیم الدین کیسے ہوگا؟ پہلے خود اپنے آپ کو دین پر قائم کرو، اپنے چہرے کو دین کی طرف یکسو ہو کر کر لو. ایسے افراد جنہوں نے اپنا چہرہ اللہ کی طرف کر لیا ہو، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا، پھر وہ جڑ کر ایک جماعت بنے، اور یہ جماعت باطل کے لیے کوڑا بنے اور باطل کو ختم کرے، اپنی جانب ہی دے. فیقتلون ویقتلون، وہ قتل کرتے بھی ہیں، قتل ہوتے بھی ہیں، صحابہ نے جانے دیے. بالآخر جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق آ گیا اور باطل پسپا ہو گیا. فاقم وجہ کر الدین القیم من قبل ان یاتی یوم لا مرد له من اللہ، اس سے پہلے کہ اللہ کے حکم سے وہ دن آ جائے کہ پھر جو کوئی کبھی لوٹایا نہیں جا سکے گا. یوم یصدعون، اس روز یہ پھٹ جائیں گے علیحدہ علیحدہ گروہوں میں. من کفر فعلیہ کفرہ، جنہوں نے کفر کیا ہوگا ان پر ان کے کفر کا وبال آ جائے گا. ومن عمل صالحا فلانفسهم یمهدون، اور جو نیک کام کر کے لائے ہوں گے تو انہوں نے بہرحال اپنے ہی لیے یہ سارا اپنا ہی بستر بچھایا ہے. جنت میں جو بستر بچھا ہوا ہے ان کے لیے، وہ انہوں نے خود دنیا میں بچھایا ہے اپنے نیک اعمال سے. لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات من فضله انه لا يحب الكافرین، تاکہ اللہ تعالیٰ بدلہ دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے، جو نیک عمل کیے اپنے فضل سے، اور یقین وہ کافروں کو پسند نہیں کرتا. آیت 47، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ رُسُلًا إِلَى قَوْمِهِمْ، اس سے پہلے بھی ہم نے، اے نبی آپ سے پہلے بھی ہم نے بہت سے رسول بھیجے ہیں ان کی قوموں کی طرف. فَجَاءَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ، وہ آئے ان کے پاس واضح تعلیمات کے ساتھ. فَانْتَقَمْنَا مِنَ الَّذِينَ أَجْرَمُوا، پھر ہم نے انتقام لیا ان لوگوں سے جنہوں نے کہ جرم کی روش اختیار کی. وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ، اور یہ تو ہم پر واجب تھا کہ ہم اہل ایمان کی مدد کرتے ہیں. یہ اللہ کا وعدہ ہے رسولوں کے ساتھ. کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی، اللہ نے فیصلہ کر دیا میں اور میرے رسول غالب آ کر رہیں گے. آگے چلیے آیت 52، فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى، اے نبی آپ نہیں سنا سکتے ان مردوں کو، ان کی روحیں مر چکی ہیں، اب یہ چلتے پھرتے مقبرے ہیں. تو یہ مردہ کیوں کہتا ہے قرآن نے؟ ابو جہل مردہ تھا؟ نہیں، تو زندہ تھا، لیکن اس کے اندر کا انسان مر چکا تھا، اس کا جو روحانی وجود تھا وہ مر چکا تھا. تو اے نبی آپ ان مردوں کو نہیں سنا سکتے، اپنے آپ کو ہلکان نہ کیجیے. ولا تسمع صم الدعاء، اور نہ ہی آپ بہروں کو سنا سکتے اپنی پکار. اذا ولوا مدبرین، جبکہ وہ پیٹھ موڑ پہ بھی چل دیں. بہرا آدمی ہو، چلیے آپ کو دیکھ رہا ہے تو آپ کچھ اشاروں سے سمجھا لیں گے. بہرا بھی ہے کمبا، تو پیٹ موڑ کر چل بھی دیا تو اب آپ کیا کریں گے؟ اس کا کیا سمجھائیں گے اور کیا اس سے اس کو اس تک بات پہنچائیں گے؟ وما انت بهاد العمی عن ضلالتهم، اور آپ ان اندھوں کو ان کی گمراہی سے نکال کر ہدایت میں نہیں لا سکتے. ان تسمعوا الا من یؤمن بآیاتنا، آپ سنا سکتے ہیں انہیں کو جو ہماری آیات پر ایمان لائے. فہم مسلمون، اور یقین وہی ہے کہ جو پھر سر تسلیم خم کرتے ہیں. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل، ہم نے تو اس قرآن میں لوگوں کی ہدایت کے لیے ہر طرح کی مثالیں بیان کر دی. ولئن جئتهم بآية، اور اگر نبی جیسے کہ یہ کہہ رہے ہیں اور آپ کے دل میں بھی خیال آتا ہے کبھی کوئی معجزہ دکھائی دیا جائے تو کیا حرج ہے؟ ولئن جئتهم بآية، اگر آپ وہ معجزہ ان کو دکھا بھی دیں گے، لیقولن الذین کفروا ان انتم الا مبتلون، تو یہ کہیں گے یہ کافر لوگ کہ یہ تو تم نے کوئی بات بنا لی ہے، گھڑ لی ہے، جھوٹ بنایا ہوا ہے، یہ تم نے ہماری نظر بندی کر دی ہے، یہ سو کچھ تھا حقیقت نہیں ہے. کذلک یطبع اللہ علی قلوب الذین لا یعلمون، اسی طرح اللہ تعالی مہر لگا دیا کرتا ہے ان لوگوں کے دلوں پر کہ جو علم سے خالی ہوتے ہیں. فاصبر، بس اے نبی صبر کیجئے، ان وعد اللہ حق، اللہ کا وعدہ سچا ہے. ولا یستخفنک الذین لا یوقنون، اور دیکھیے آپ کو ہلکا نہ کر دیں یہ لوگ کہ جو یقین نہیں رکھتے، یعنی ان کے دباؤ میں آ کر کہیں آپ کے پا استقامت کے اندر آپ کے کوئی لغزش پیدا نہ ہو، آپ کو ہلکا نہ کر دیں، یعنی ایسا نہ ہو کہ آپ کے اندر کمزوری کسی وجہ سے پیدا ہو جائے ان کے پریشر کی وجہ. جمے رہیے اور عزم اور صبر اور ثبات اور استقامت کا کوہ ہمالا بنے رہیے. سورۃ لقمان،
اب یہ دو سورتیں جو ہیں یہ جوڑا ہے آپس میں، سورہ لقمان سورہ سجدہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. تلک آیات الکتاب الحکیم. یہ ایک حکمت بھری کتاب کی آیات ہے. ہدم و رحمت للمحسنین. یہ ہدایت ہے اور رحمت ہے محسنین کے حق میں. دیکھیے یہاں تقابل کیجیے ان آیات کا سورہ بقرہ کی آیات سے. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. ذالک الکتاب لا ریب فیہ کی بجائے تلک آیات الکتاب الحکیم، اور ہدی للمتقین کی بجائے ہدم و رحمت للمحسنین. متقیوں سے اونچا مقام ہے محسنین کا، لہذا یہاں ہدایت ہی نہیں رحمت کو بھی شامل کر دیا گیا. ہدی للمتقین، ہدم و رحمت للمحسنین، جو مقام احسان تک پہنچ جائیں ان کے لیے یہ صرف ہدایت ہی نہیں رحمت بھی ہے. آگے پھر وہ الذین یقیمون الصلاۃ و یؤتون الزکاۃ وہم بالآخرۃ ہم یوقنون. وہ لوگ کہ جو نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور آخرت پر انہیں کا یقین پختہ ہے. اولئک علی ہدی من ربہم و اولئک هم المفلحون. یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی جانب سے ہدایت پر ہیں، اور یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے. یہ آیات جو کہ تو ہے سورہ بقرہ کے اندر. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ. ایک شخص تھا نغیب بن حارث مکے کا، اور وہ بہت شدید مخالفین میں سے تھا، ہاکس میں سے، ابو جہل کے ساتھیوں میں سے. اس نے جب دیکھا کہ لوگوں کے اندر ایک ذوق پیدا ہو رہا ہے قرآن کو سننے کا، روایات سے معلوم ہوتا ہے ایک بدبخت خود بھی جا کے چھپ چھپ کر سنتے تھے، ابو جہل راتوں کو چھپ کر حضور جو پڑھتے تھے تو کھڑا ہو کر سنتا تھا، لذت محسوس ہوتی تھی کلام میں، وہ مٹھاس ہے، تو یہ کرتے تھے. انہوں نے جب دیکھا لوگوں کے اندر قرآن مجید کو سننے کی طرف رغبت پیدا ہو رہی ہے، تو وہ جا کر شام سے ایسی کچھ لڑکیاں لے آیا کہ جو گانے بجانے کا معاملہ کرتی تھی، تاکہ یہ محفلیں ہم ان کے لوگوں کے لیے جو ہے وہ بنا دیں، جیسے آج ہو رہا ہے پوری دنیا کے اندر. یہ کھیلوں کا معاملہ اور اخبارات میں چھایا ہوا ہے، ٹی وی پر چھایا ہوا ہے. معلوم ہوتا ہے شاید زندگی، انسانی زندگی کی اہم ترین چیز یہ کھیل ہے، یہ کرکٹ ہے اور یہ ہاکی ہے اور یہ فلاں ہے اور یہ فلاں ہے. معلوم ہوتا ہے زندگی کا شاید سب سے بڑا اور اہم ترین معاملہ یہی. یہ سب کیا ہے؟ تاکہ لوگ اصل حقیقتوں، جب تک نہ زندگی کے حقائق پہ ہو نظر، تیرا زجاج ہو نہ سکے گا حریف سنگ. حقائق سے دور رکھو انہیں، یا تو جانوروں کی طرح محنت لو ان سے صبح سے لے کے شام تک، بس جانوروں کی طرح لگے رہے، اور پھر جو ان کو ملے وہ اڑا دیں، عیاشی کی عادت ڈالو اور ان چیزوں میں مصروف رکھو. حقائق پر کبھی سنجیدگی کے ساتھ متوجہ ہونے کا موقع نہ ملے. بالکل وہی بات ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ، تاکہ گمراہ کرے لوگوں کے راستے سے بغیر علم کے. وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا، اور اللہ کے جو راستے کو تو انہوں نے ہنسی ٹھٹھا بنا دیا ہے. اولئک لہم عذاب مہین، یقیناً ان کے لیے بہت اہانت آمیز عذاب ہے. اس سورہ مبارکہ کے دوسرے رکوع میں پورا کا پورا رکوع جو ہے وہ حضرت لقمان کے ذکر پر، ان کی نصائح پر مشتمل ہے. یہ حضرت لقمان کون تھے؟ نہ نبی تھے، نہ رسول تھے، نہ کسی نبی کے امتی تھے. سلیم الفطرت، سلیم العقل انسان، پیشے کے اعتبار سے بڑھئی، نسل حبشی، نوبیا کے رہنے والے تھے. یہ حبشہ اور سوڈان اور مصر کی سرحد پر ایک علاقہ ہے نوبیا. لیکن نہایت سلجھا ہوا ذہن، اور فطرت سلیمہ کی روشنی میں عقل سلیم سے کام لے کر دین کے جو بنیادی حقائق ہیں، ایمانی حقائق، ان تک وہ خود پہنچ گئے تھے. اسی کا پھر انہوں نے اپنے انتقال کے وقت اپنے بیٹے سے بطور وصیت، دولت مند آدمی وصیت کرتا ہے دولت کے بارے میں، فلاں فلاں جگہ ہے، فلاں سے لینا ہے، فلاں سے کو دینا ہے، اور ایک حکیم اور دانا انسان کی تو جو وصیت جو ہوتی ہے وہ پھر اپنی اس حکمت ساری زندگی کے غور و فکر کا نچوڑ یہ ہے، اس وقت وہ منتقل کرتا ہے. جیسے کہ شیخ عبد القادر جیلانی کے وصایا بہت مشہور ہیں، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ، ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی تھی کہ کر شکر اللہ کا. وَمَن يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ، جو کوئی شکر کرتا ہے تو وہ اپنے بھلے کے لیے کرتا ہے. وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، جو کفران نعمت سے کام لیتا ہے، ناقدری کرتا ہے، ناشکری کرتا ہے، تو اللہ بے نیاز ہے، حمید ہے، اپنی ذات میں خود محمود ہے، اسے کسی حمد کی بھی ضرورت نہیں. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ، یاد کرو جب کہ کہا تھا لقمان نے اپنے بیٹے سے، وہ اسے نصیحت کر رہے تھے، یا بُنَیَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ، پہلی بات تو یہ کہ اے میرے بچے اللہ کے ساتھ شرک ہرگز نہ کرنا، اِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ، یقیناً شرک بہت بڑا ظلم ہے.
اس کے بعد حضرت لقمان کی بات شروع کرتے ہی ذرا اگلی بات اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں، گویا کہ حضرت لقمان کی بات میں یہ خلا تھا جو اللہ پر کر رہے ہیں. یہ بات حضرت لقمان کی زبان پر اچھی نہ لگتی کہ وہ والدین کا حق بھی بیان کریں اپنے بیٹے کے سامنے. اللہ نے اپنی طرف سے اس کو مکمل کیا، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ، ہم نے انسان کو وصیت کی ہے اس کے والدین کے بارے میں. یہ سورہ عنکبوت میں بھی مضمون آ چکا ہے، اور خاص طور پر والدین میں سے والدہ. حملت امه وهنا على وهن وفصاله في عامين، اٹھائے رکھا اسے اس کی ماں نے کمزوری پر کمزوری جھیل کر، پھر اس کا دودھ چھڑانا ہوا 2 سالوں میں، یعنی اس نے 9 ماہ تو اپنے پیٹ میں رکھا ہے، اس کے خون کا کو اس نے چوسا ہے جوٹ کی طرح، اسی پر پلا بڑا ہے نا آخر بچہ جو تھا رحم مادر میں. پھر یہ کہ 2 سال ہو گیا اس کے لگ بھگ جو ہے دودھ پلایا اس نے، اسی کی توانائیاں ہیں کہ جو دودھ کی شکل میں بچے کی غذا بن رہی ہے. انشکرلی والے والدین، کہ شکر کرو میرا اور اپنے والدین کا. تو یہاں اشارہ ہو گیا کہ والدین میں سے والدہ کا مقدم ہے، اور یہ میں بیان کر چکا ہوں سورہ بنی اسرائیل میں، حضور نے 3 مرتبہ والدہ کا ذکر پہلے کیا پھر والد کا. وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ، میری طرف تم سب کو لوٹنا ہے. وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا، اور اگر وہ دونوں تم سے جھگڑے اس بات پر کہ تم میرے ساتھ شریک ٹھہراؤ جس کے لیے تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں کوئی سند نہیں، تو ان کا کہنا مت مانو. یہ حقوق اللہ ہے، یہ حقوق والدین ہیں، لیکن والدین حقوق اللہ سے اوپر نہیں جا سکتے. اللہ کا حق ہے توحید، شرک کرتے ہو تو اللہ کے حق کے اوپر گویا کہ تم نے ڈاکہ ڈالا. تو ہر چیز کو اپنی جگہ پر رکھنا ہے. وَصَائِنُمَا فِي دنیا معروف، اس کے باوجود بھی یعنی کہ ان سے بالکل قطع تعلق کر لو دنیا میں، ان کے ساتھ پھر بھی نیک سلوک کرتے ہوئے رہو، ان کی خدمت چاہے والدین مشرک ہو ان کی خدمت جو ہے وہ جاری رہے گی. وَتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، اور پیروی کرو اس شخص کے راستے کی جس نے اپنا رخ میری طرف کر لیا. إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ، میری طرف تم سب کو لوٹنا ہے. فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، پھر میں تمہیں جتلا دوں گا جو کچھ کہ تم کرتے رہے تھے. یا بنی انھا ان تکم مثقال حبت، اب دوسری بات آ رہی ہے حضرت لقمان کی، وہ تو توحید ہو گئی، اب یہ معاد ہے. اے میرے بچے، اگر کوئی عمل چاہے وہ رائی کے دانے کے برابر ہو، حبت من خردل فتکن فی صخرۃ، پھر خواہ وہ کسی چٹان میں ہو، او فی السماوات یا آسمانوں میں ہو، او فی الارض یا زمین میں ہو، یاتی بہ اللہ، اللہ اسے لے آئے گا. ان اللہ لطیف الخبیر، یقیناً اللہ لطیف ہے، باریک بین ہے، خبیر ہے، باخبر ہے. یعنی یہ کہ اعمال انسانی ضائع جانے والی چیزیں نہیں ہیں، ان کا بھرپور بدلہ ملے گا. بھلا، بھلائی کا بدلہ بھلا اور برائی کا بدلہ برا. یا بولے یقین الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک، تیسری ہدایت. اے میرے بچے، نماز کو قائم رکھی ہو اور نیکی کا حکم دیتا رہی ہو اور بدی سے روکتا رہی ہو، اور پھر واصبر علی ما اصابک، پھر جو بیتے اس کو جھیلی ہو. اس لیے کہ نہیں عن المنکر بڑا کڑوا کام ہے، لوگوں کو اچھا نہیں لگتا، اس پر تمہیں تکلیفیں آئیں گی، ریزنٹمنٹ ہوگی، آزمائشیں ہوگی. پھر یہ کہ کردار کا تقاضا، کریکٹر کا تقاضا یہ کہ ڈٹ جاؤ اور صبر کرو اور جھیلو. ان ذالک من عزم الامور، یقیناً یہ بڑے ہمت کے کاموں میں سے ہے. اور آخری وہی جو میانہ روی کی شکل اور تکبر سے احتراز. ولا تصعر خدك للناس، اپنے گال پھلا کر نہ رکھو لوگوں کے لیے. بعض لوگ جو ہے ایسا انداز بنا کر رکھتے ہیں کہ ان سے گفتگو کرتے ہوئے ڈر آئے. ولا تمشوا في الارض مرحا، اور زمین میں اکڑ کر مت چلو. ان اللہ لا يحب كل مختال فخور، اللہ تعالیٰ کو جو یہ فخر کرنے والے شیخوں کھڑے ہوتے ہیں وہ پسند نہیں ہے. واقصد فی مشیق، اپنی چال میں میانہ روی اختیار کرو، چال میں بھی، خرچ میں بھی، ہر چیز میں. واغضض من صوتك، اپنی آواز کو پست رکھو، یعنی خام خواہ اپنی آواز اونچی کر کے اپنی بات میں وزن پیدا کرنے کی کوشش نہ کرو. ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، یقیناً تمام آوازوں میں سب سے زیادہ ناگوار آواز جو ہے وہ گدھے کی آواز ہے. اونچی تو وہ بھی بہت ہوتی ہے، تو اونچا ہونا آواز کا یہ کوئی آواز کا حسن نہیں ہے. اگلے رکوع میں سے یہ آیات دیکھیے، آیت نمبر 22. وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ، جو شخص اپنا چہرہ اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کر دے، جھکا دے، وہ محسنن، اور یہ احسان کے ساتھ ہو، پورے خلوص کے ساتھ ہو، فقد استمسک بالعروۃ الوثقیٰ، تو اس نے تو پکڑ لیا ہے مضبوط کنڈے کو. یہ الفاظ وہی ہیں جو آیت الکرسی کے بعد آئے ہیں سورہ بقرہ میں. فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقیٰ
وَإِلَى اللَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ، اور یقین تمام معاملات کا انجام کار اللہ کے ہاتھ میں ہے. وَمَنْ كَفَرَ فَلَا يَحْزُنْكَ كُفْرُهُ، اور اے نبی جو کفر کرے تو آپ اس کے کفر سے دل رنجیدہ نہ ہو، دل گرفتہ نہ ہو. الینا مرجعہم، ہمارے پاس ہی آنا ہے نا، لوٹ کر جائیں گے کہاں. فَنُنَبِّئُهُم بِمَا عَمِلُوا، پھر ہم جتلا دیں گے انہیں جو وہ کرتے رہے تھے. اِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، اللہ تعالیٰ سینوں کے اندر جو کچھ ہے اس سے بھی واقف ہے. نُمَتِّعُهُم قَلِيلًا، ہم انہیں تھوڑا سا یہ ساز و سامان دے رہے ہیں، دنیا کی چند روزہ زندگی ہے. وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ، تو کوئی تھوڑا بہت ہم نے ان کے سامان دے دیا. ثُمَّ نَضْطَرُّهُمْ إِلَى عَذَابٍ غَلِيظٍ، پھر ہم انہیں کشاں کشاں لے جائیں گے اس گاہے عذاب کے اندر. اس کے بعد وہ مضمون جو آیا تھا سورہ کہف میں، اب یہاں آیا ہے اور زیادہ اضافی شان کے ساتھ، آیت نمبر 27. وَلَوْ أَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ، اگر جتنے بھی درخت ہیں زمین میں سب کے سب قلم بنا دیے جائیں. وَالْبَحْرُ، اور جو ہے یہ سمندر اس کے لیے سیاہی کا کام دے. وَالْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي، وَيَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ، اور پھر اس کے بعد مزید سات سمندر اور جو ہے اس کے اندر شامل کر دیے جائیں. مَا نَفِذَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ، اللہ کے کلمات تب بھی ختم نہیں ہو سکے. بتا چکا ہوں اس سے مراد کیا ہے، کہ ہر شے اللہ کے کلمہ کن کا ظہور ہے، اور کائنات اتنی وسیع و عریض ہے کہ ان کلمات کو لکھنے کے لیے ایک امکان نہیں ہے انسان کے پاس. یہ تشبیہ ہے بس. ان اللہ عزیز الحکیم، یقیناً اللہ تعالیٰ زبردست ہے، کمال حکمت والا. ما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ، تمہارا پیدا کرنا پھر تمہارا دوبارہ اٹھا لینا اللہ کے لیے ایسی جیسے ایک جان کا پیدا کر دینا اور ایک جان کا اٹھا لینا. یعنی ایک طرف اللہ کی تخلیق میں وسعت و عظمت کو دیکھو، اور ایک طرف یسر و سہولت کو. جیسے ایک انسان کو پیدا کیا ایسے پوری نو انسان کو پیدا کر دیا. آخری آیات جو ہے اس کی وہ اہم ہے بات پہلوؤں سے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگوں اللہ کا تقوی اختیار کرو. وخشوا یوما، اور ڈرتے رہو اس دن سے. لا یجزی والد عن ولده، جس دن کوئی باپ اپنے بیٹے کی طرف سے کسی کوئی کام نہیں آ سکے گا بیٹے کے. ولا مولود هو جاز عن والده شاید، نہ کوئی بیٹا اپنے باپ کے کام آ سکے گا. ان وعد اللہ حق، دیکھو اللہ کا وعدہ سچا ہے. فلا تغرنکم الحیات الدنیا، تو تمہیں نہ دھوکے میں ڈال دے دنیا کی زندگی. ولا تغرنکم باللہ الغرور، دیکھو تمہیں دھوکے میں مبتلا نہ کر دے وہ دھوکے باز شیطان لعین. ان اللہ عنده علم الساعه، یہ پانچ چیزیں گنوائی گئی ہیں جو اللہ کا خصوصی علم ہے. ان میں سے تین کا انداز اور ہے، دو کا اور ہے. یقین اللہ ہی کے پاس ہے علم الساعه، قیامت کا علم کہ وہ کب آئے گا، کب آئے گی. وجل ضرور گیس، اللہ ہی اتارتا ہے بارش. وَجَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، اور وہی جانتا ہے جو کچھ کہے رحموں میں، ماں کے پیٹ میں کیا ہے. فَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا، اور کوئی نہیں جانتا، کوئی جان نہیں جانتی کہ کل وہ کیا کمائے گی، کل کیا ہوگا، کیا کمائے گی. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ، اور کوئی جان نہیں جانتی کہ اس کی موت کس سرزمین میں واقع ہوگی. کہیں سفر پر ہے، وہیں موت آ گئی ہے. اِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ، یقیناً اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا باخبر ہے. اب ان میں سے دو چیزوں کو تو ما تدری سے لایا گیا ہے، وہ تو ہو گیا کیٹیگوریکل ڈینائل. یہ کسی جان کو معلوم نہیں کہ کس جگہ میری موت آئے گی، اور یہ کوئی جان نہیں جانتی کہ کل میں کیا کماؤں گا. تین چیزیں وہ ہیں کہ جن کا علم خصوصی اللہ کو ہے. ان میں سے بھی قیامت کے بارے میں تو قرآن مجید میں بے شمار مرتبہ آیا، کسی کو علم نہیں دیا گیا اس کا. لا یجلی ہار وقت اللہ ہو، وہ ہم پڑھ چکے. البتہ رحم مادر میں کیا ہے، وہ آج کل کچھ ایک چیز معلوم ہونی شروع ہو گئی ہے کہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے، تو اس سے اس کی نفی نہیں ہو جاتی. اس لیے کہ قرآن مجید نے ماں کے انداز میں نہیں کہا کوئی نہیں جانتا یہ، بلکہ اللہ جانتا ہے. اللہ جانتا ہے تو پازیٹیولی ایک بات کہی گئی ہے، ٹھیک ہے. ویسے بھی یہ کہ بچہ جو ہے وہ صرف نر اور مادہ ہونے کے اعتبار سے تو نہیں، یہ بچہ کیسا ہے، ذہین ہے، اس کے اندر کیا صلاحیت ہوگی، سعید ہے، شقی ہے، سو چیزیں ہوں گی بچے کے بارے میں کہ جو انسان کے علم میں نہیں آ سکتی. یہ اللہ تعالیٰ کا خصوصی علم ہے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم، و نفعنی و ایاکم بالآیات و الذکر الحکیم.